صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اب اللہ کریم کے صفاتی نام جن سے اللہ کو پکارنا ہے، ان میں آپ سب کی آواز آنی چاہیے، سب نے اللہ کو مل کے پکارنا ہے، ہزاروں کا مجمع ہے، نہ جانے کس کا پکار پسند آئے اور اس کے ذریعے سب کی بگڑی بن جائے. ایک بار سب ادب سے بیٹھ جائیے اور سب نے آواز بلند پکارنا ہے، ذکر بالجاہر ہے، آواز بلند کے ساتھ کرنا ہے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ. اے زبردست قوت والے، یا عزیز ہو، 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 یا عزیز ہو. اے کرم فرمانے والے، یا کریم ہو، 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 یا کریم. اے محبت فرمانے والے، یا ودود ہو، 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 یا ودود. اے ہر ایک کو عطا فرمانے والے، یا وہاب ہو، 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 یا وہاب ہو. اے ہمیشہ زندہ رہنے والے اور قائم رہنے والے، یا حیو یا قیوم، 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 یا حیو یا قیوم. ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے، بہترین کفالت فرمانے والا اور بہترین حامی اور بہترین مددگار ہے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اے حاجات کو پورا فرمانے والے، یا قاضی الحاجات، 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 یا قاضی الحاجات. اے بلاؤں کو دور کرنے والے، یا دافع البلیات، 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 یا دافع البلیات. اے مشکلات کو حل کرنے والے، یا حل المشکلات، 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 یا حل المشکلات. اے ہر ایک کو، اے ہر ایک آزمائش میں کفالت کرنے والے، ہر آزمائش سے بچانے والے، یا کافی المحمات، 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 یا کافی المحمات. اے بیماریوں سے شفا دینے والے، یا شافع الامراض، یا شافع الامراض، یا شافع الامراض،
برکتوں کو نازل فرمانے والے، یا منزل البرکات، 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 اے بہترین اسباب بنانے والے، یا مسبب الاسباب، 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 اے درجات کو بلند فرمانے والے، یا رافع الدرجات، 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 اے دعاؤں کو قبول فرمانے والے، یا مجیب الدعوات، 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 اے کمزوروں کو پناہ دینے والے، امان دینے والے، یا امان الخائفین، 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 اے بہترین مدد فرمانے والے، یا خیر الناصرین، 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 اے عاجز لوگوں کو، کمزوروں کو سہارا دینے والے، یا دلیل المتحیرین، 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 اے مدد فرمانے والے، ہماری مدد فرما، یا غیاث المستغیثین اغثنا، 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 اے غمزدہ لوگوں کو آسانی اور آسرا دینے والے، یا مفرح المخزونین، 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 اے میرے رب، میں بے بس ہو چکا ہوں، بس اب تو ہی میری مدد فرما، رب انی مغلوب فانتصر، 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 یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله
واصحابه اجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سب حضرات دوزانوں ہو کے بیٹھ جائیے. نفی اس بات کا ذکر ہوگا, آنکھوں کو بند کر لینا ہے, آواز کے ساتھ ذکر کرنا ہے, کوشش کرنا ہے کہ آواز آگے پیچھے نہ ہو, آواز ساتھ ملا کے ذکر کرنا ہے, نفی اس بات کا ذکر کرنا ہے. دل سے یہ یقین رکھ کے جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ کوئی معبود نہیں ہے اللہ کے سوا, وہ واحد و یکتا شان والا ہے. نفی اس بات کا ذکر کرنا ہے, کوئی خاموش نہیں ہوگا, آواز میں آواز ملا کے, آنکھوں کو بند کر کے, اپنے آپ کو اللہ کریم کے حضور حاضر تصور کر کے, ہمارے ساتھ مل کے یہ ذکر کرنا ہے. لا الہ الا اللہ, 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 محمد رسول اللہ.
صلى الله عليه وآله وسلم. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أنت ربي تو مجھے پالنے والا ہے، أنت حسبي تو ہی بہترین مدد فرمانے والا ہے، تو ہمارے لئے کافی ہے، کفالت فرمانے والا ہے، أنت لي نعم الوکیل تو ہی میرے لئے کافی ہے، تو ہی سب کچھ عطا فرمانے والا ہے. میرے ساتھ ذکر کرنا ہے، سب مراقبے کی کیفیت بنائیں، دوزانوں بیٹھیں جس طرح نماز میں بیٹھتے ہیں، آنکھوں کو بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، اپنے آپ کو اپنے قریب مہربان ستار غفار تواب سميع البصير رحمان ورحيم كريم الله رحمان الله کی بارگاہ میں حاضر پائیں، اور ساتھ پڑھنا چاہیں تو آواز میں پڑھیں، ورنہ اگر دل کی طرف توجہ کر کے خاموش ہو کے اپنا احتساب احساس کر کے فقط اللہ کی طرف توجہ مائل رکھنا چاہیں وہ بھی ٹھیک ہے، ساتھ ملیں، توجہ اللہ کے اور اس کے رسول کے سوا ہر ایک جگہ سے ہٹا لیجئے. بسم الله الرحمن الرحيم. أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعم الوكيل. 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 أنت لي نعم الوكيل. أنت ربي أنت حسبي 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 أنت لي نعم الوكيل.
بلند یا اللہ، اب آواز بلند یا اللہ، آواز بلند یا اللہ، گڑگڑا گڑگڑا کے آنسو بہا سکو تو آنسو بہا کے، ورنہ رولے جیسی شکل پھلا کے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا تواب یا تواب یا تواب یا غفار یا غفار یا غفار یا حنان یا منان یا جبار یا جبار یا جبار یا کریم یا کریم یا کریم یا کریم یا کریم یا اللہ اللہ ہو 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 اللہ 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 سچا اللہ سونا اللہ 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 ہر دم اللہ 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 سونا اللہ سچا اللہ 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 ہر دم اللہ ہر دم اللہ ہر دم اللہ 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 کریم اللہ سونا اللہ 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 ہر دم اللہ اللہ سونا اللہ میٹھا اللہ میٹھا اللہ میٹھا اللہ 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 اللہ
ہوں۔